पूरे 29 अरब रुपए की सब्सिडी का मामला नैब को भेजा जा रहा है। जो लोग चाहे उन्होंने ये सब्सिडी देने में उनका ताल्लुक वो सेक्रेटरी हों, वज़ीर हों, जो भी जिस ओहदे पे भी विराजमान हों, माजी में रहे हों, अभी हों, उनके खिलाफ एक्शन हो। बेनामी ट्रांजैक्शंस, ये मामला FBR को तफवीज़ किया जा रहा है। FBR को इसके साथ ये भी हुक्म दिया जा रहा है कि 90 दिन के अंदर अंदर इसके अंदर कार्रवाई करके जो रिकवरीज हैं, जो रिकवरेबल हैं, वो भी 90 दिन के अंदर होनी चाहिए। हुकूमत का 29 अरब रुपए की सब्सिडी का मामला नैब को भेजने का ऐलान। शहजाद अकबर कहते हैं शुगर इंडस्ट्री में रिकवरी का मामला FBR को भेजा जा रहा है। चीनी की बरामद का मामला स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान देखेगा और कार्टेलाइजेशन का मामला कंपटीशन कमीशन को भेजा जा रहा है। नब्बे की दहाई में एक बड़े ख़ानदान ने इंडिया को बहुत ज़्यादा चीनी एक्सपोर्ट की थी और उसकी मद में बहुत ज़्यादा सब्सिडी भी ली। वो अब ये पूरा मामला इस वक्त नैब के हाथ में है, जिसके जो हुकूमत से बिल्कुल अलग एक इदारा है, इंडिपेंडेंट इदारा है। अब ये मामला नैब ने देखना है। पिछले 20-25 साल की सब्सिडी के खिलाफ भी नैब को रेफरेंस भेजने का फैसला। शहजाद अकबर कहते हैं 90 की दहाई में एक बड़े खानदान ने भारत को बहुत चीनी सप्लाई की और बहुत सब्सिडी ली। शाहिद खक्कान ने सुलेमान शहबाज के एमा पर सब्सिडी के नाम पर आवाम को 20 अरब का चूना लगाया। 15 से 20 टन वाले ट्रक में 80 टन चीनी दिखाई गई। हुकूमत का शुगर पॉलिसी पर हम्माद अजहर की सरबराही में कमेटी बनाने का भी ऐलान। कमेटी चीनी की लागत और कीमत का तयन करेगी। उधर वज़ीर आज़म की शुगर कमीशन रिपोर्ट पर अमल दरामद की मंजूरी। शहजाद अकबर ने इमरान खान से मुलाकात भी की। मुआवन ख़ुसूसी का मजीद कहना है FIA में 600 से 700 नए मुलाजिम भर्ती कर लिए। अगर केसेस की वजह से नैब पर इजाफी बोझ आता है तो हुकूमत सहूलियात देगी। एहतिसाब का वादा पूरा करना और मुल्क को आगे ले जाना अवलीन तरजीह है। वफाकी वजीर इत्तलात शबली फराज कहते हैं बिलावल जानते हैं एहतिसाब का शिकंजा फाइनल मरहले में दाखिल हो चुका है। वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं पहली बार किसी हुकूमत ने तहकीकाती रिपोर्ट पेश की है। वजीर आज़म मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। तमाम इदारे 90 दिन में तहकीकात और कार्रवाइयाँ करें। हुकूमत ताकतवर ATMs को जहाज में बिठाकर और भगाकर खुद एहतसाबी का दर्स दे रही है। नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा इमरान खान ने चीनी की चोरी की रकम से ज़मान पार का घर बनाया। ताकतवरों की तिजोरियां भरकर एहतसाब का ड्रामा ना करें। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाक पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुजवज़ा बजट के हवाले से इजलास। दोनों वज़राए आला की अपने सूबों के आइंदा बजट के महसूलात और अखराजात पर ब्रीफिंग। इमरान खान की गैर तरक्याती अखराजात में कटौती और तरक्याती अखराजात बढ़ाने की हिदायत। कहा मंसूबों की तकमील की खातिर निजी शोबे के लिए आसानियाँ पैदा की जाएँ। सनती शोबे और ज़राअत की तरक्की पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। हुकूमत का गंदम की बैन सूबाई नकल व हमल पर पाबंदियाँ उठाने का फैसला। गंदम की दरामद की इजाज़त और ड्यूटी ख़त्म कर दी जाएगी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास। गंदम की ज़रूरत पूरी करने और आटे की कीमतों पर कंट्रोल के मुतालिक तबादला ख्याल। उधर लाहौर में आटा मज़ीद महंगा। 20 किलो थैले की कीमत 972 रुपये हो गई। चक्की का आटा भी 3 रुपये महंगा 65 रुपये फ़ी किलो हो गया। 9,500 के करीब पाकिस्तान स्टील मिल के मुलाजमीन को निकालने का फैसला कर दिया गया है। 19,000 एकड़ ज़मीन जिसकी मिल्कियत, जिसका मालिक सूबा सिंध है, सिंध की सूबाई हुकूमत है। और अगर वफाकी हुकूमत ने CCI की मंजूरी के बगैर सूबा सिंध की हुकूमत को एतमाद में लिए बगैर कोई फैसला किया तो हम उसको रेजिस्ट करेंगे और हम उसको नहीं होने देंगे। पीपल्स पार्टी का पाकिस्तान स्टील मिल्स के मुलाजमीन को निकालने पर मज़ाहमत का ऐलान। सईद गनी कहते हैं स्टील मिल्स विफाक से नहीं चलती तो सिंध चलाने को तैयार है। मिल्स की 19,000 एकड़ ज़मीन सिंध को मिल्कियत है जो वो वापस ले सकता है। फिरदौस नकवी बोले खसारे वाले इदारों की निजकारी तहरीक इंसाफ के मंशूर में शामिल है।
پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام بلاول ہاؤس لاہور میں آل پارٹیز کانفرنس، نون لیگ، قاف لیگ، جے یو آئی اور جے یو پی کے رہنماؤں کی شرکت۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس، شہباز شریف کا 9 جون کو نیب آفس میں پیش ہونے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق شہباز شریف نے اپنی قانونی ٹیم سے تفصیلی مشاورت بھی کر لی۔ نیب لاہور میں پیشی کے موقع پر کارکنوں کو بھی کال دی جائے گی۔ حکومت بلوچستان نے انٹر سٹی اور انٹرا سٹی پبلک ٹرانسپورٹ کھولنے کا اعلان کر دیا۔ صوبائی حکومت کے نوٹیفیکیشن کے مطابق ٹرانسپورٹ ایس او پیز کے تحت کھولی جائیں گی۔ 2 سیٹوں پر صرف ایک مسافر کو بٹھانے کی اجازت ہوگی۔ بسوں میں اسپرے کے ساتھ ساتھ سینیٹائزر بھی لازم قرار دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں آئندہ مالی سال کے بجٹ میں غیر ضروری اخراجات ہر سطح پر مزید کم کریں گے۔ وزیر اعلیٰ کی حکام کو آئندہ بجٹ میں عام آدمی کو ریلیف دینے کے لیے پروگرام وضع کرنے کی ہدایت۔ سلیمان ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔ اس وقت آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں جہاں پر معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور شبلی افراز بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں۔ کانفرنس ہو رہی ہے تو آپ کو دیکھیں جوڑنا ہوگا۔ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو بلاول بھٹو ہیں وہ روز تو نہیں، مہینے میں بعد غائب ہو جاتے ہیں، پھر ابھرتے ہیں، اور وہ جب بھی کوئی ایسا ماحول آتا ہے جس میں کہ اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس ذرا سخت ہو رہا ہے، جب بھی شہزاد اکبر صاحب ذرا وہ نظر آتے ہیں ٹی وی میں، تو ان کو کوئی نہ کوئی کانفرنس یا کوئی نہ کوئی سچویشن یاد آ جاتی جس میں وہ اکٹھا کر سکیں۔ یہ بیسیکلی اپنی بارگیننگ کر رہے ہیں اور ان کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ ہم نے دیکھ لیا ہے کہ کووڈ کے کورونا کیسز میں بھی روز انہوں نے اس کو ایک سیاسی مسئلہ بنایا، اس کو قوم میں بے چینی پیدا کی، اضطراب، غیر یقینی صورتحال پیدا کی۔ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کی حکومت کو کیا کچھ فیڈرل حکومت نے دیا، کیا کیا امداد دی گئی، اور کیا ان کی جو غلط پالیسیز تھیں، جو ان کے جو چیف منسٹر ہیں ان کی جو غلط پالیسی تھی ڈے 1 سے، اس کو وہ اب چھپانے کے لیے روز ایکوزیشنز کرتے ہیں اور اس طرح کی وہ پریس کانفرنسز کرتے ہیں۔ تو یہ جو میٹنگ آج ہو رہی ہے بنیادی طور پہ اپنی سیاسی اس کو اکٹھا کر رہے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ جو اب جو اکاؤنٹیبلٹی کا شکنجہ ہے وہ اپنے فائنل سٹیجز میں ہے۔ اور ایک چیز میں آپ کے سوال سے پہلے ایڈ کر دوں، یہ بیسیکلی آل پارٹیز کانفرنس نہیں ہے، یہ آل شوگر ڈیڈیز کانفرنس ہے، کیونکہ یہ دونوں جو خاندان ہیں یہ وہ جانی یس پاپا ایٹنگ شوگر والی، تو یہ وہ مثال ہے۔ تو یہ میں اس طرف نہیں جانا چاہتا، ادھر بھی کچھ چیزیں آ رہی ہیں، لیکن یہ ان کی کانفرنس ہے۔ تبھی یہ آج جو گٹھ جوڑا ہے، یہ تو میرا خیال ہے اپنے دفاع کی تیاری کریں گے کہ کیسے کرنا ہے، کون سے وکیل کرنے ہیں، کیا کرنے ہیں، تو یہ اس کی تیاری ہوگی۔ جی ثناء اللہ صاحب۔ تاکہ کچھ چیزوں میں بھاگ ہے تو ان سے کلیئر ہو جائے کہ شہزاد اکبر صاحب نے جو لیڈرشپ بنائی ہے۔ دوسرا سوال میرا زیادہ ہے، آپ کی 2 سال ہو گئے حکومت میں، جب بھی آپ کے کسی وزیر پہ یا وزیر پہ الزام آیا تو استعفیٰ ہے۔ کمیشن کی رپورٹ میں بڑا کلیئر لکھا ہے چیف منسٹر کا اور کافی ان کی چیزوں کا ریکارڈ ہے، 1 مہینے میں کس طرح 2 دفعہ ملتی ہے۔ اب جب آپ یہ سیکشن 9 کے تحت یہ معاملہ سارا نیب کو بھیجے ہیں، تو آپ کی روایت کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب پر اصل نمبر آیا کہ 90 دن کے لیے مستقبل بھی ہونے جا رہے ہیں رضاکارانہ طور پر، اور کیونکہ وہ تحقیقات اثر انداز بھی ہو سکتے ہیں، سرکاری ہو گئی، تو یہ آپ کی ایک وہ رہی ہے روایت رہی ہے۔ بس اب 2 سوال کریں، میں جواب بھی تو دے دوں گا یار، میں بالکل، یہ آپ نے بڑے اچھے سوال کیے ہیں، دونوں بڑے ریلیونٹ سوال ہیں۔ پہلا تو آپ نے غصہ نکالا ہے واجد ضیاء والا۔ دیکھیں 2 چیزیں ہیں، ایک تو یہ سن لیں نا، دیکھیں 2 چیزیں ہیں کہ جو کمیشن کے گورنمنٹ فنکشنریز ہیں، جو گورنمنٹ سرونٹس ہیں، وہ پریس کانفرنسز نہیں کرتے اور وہ نہیں بنتا، اور پالیسی سازی جو ہے اس کے اوپر کام جو ہے وہ لوگ کرتے ہیں جو پالیسی والے طرف سے ہیں۔ نہ ہی اس کے اندر اگر کوئی لیگل ابہام ہوتا ابھی ثناء اللہ صاحب، تو آپ سے اور مجھ سے بہت زیادہ لائق وکلا شوگر انڈسٹری کے لیے کام کرتے ہیں۔ ابھی تک
میری اطلاع کے مطابق پچھلے 2.5 مہینے سے وہ ریٹ کرنے کے لیے دوڑے پھر رہے ہیں, ان کو گراؤنڈز نہیں مل رہے. تو اگر اس میں کوئی اس قسم کی لیگل ایشو ہوتا تو وہ ایک بات ہوتی. دوسرا سوال آپ کا بڑا اہم ہے. میرا نہیں خیال کہ پاکستان تحریک انصاف کی اس چیز کے اوپر آپ کو ڈاؤٹ ہونا چاہیے کہ روایات بھی ہم نے قائم کی اور انشاءاللہ روایات کی پاسداری بھی ہم کریں گے.